इस ट्रेडिंग एन एडिक्शन, क्या ट्रेडिंग एक लत है? ये एक सवाल है जो मेरे व्यूवर मेंबर ने किया। तो मैंने सोचा इस सवाल के जवाब में एक वीडियो बनाई जाए जिसमें आपको अच्छे से समझाया जाए। सब में पहले इसके लिए ज़रूरी है कि हम ये समझें एडिक्शन क्या है। एडिक्शन जिसे हम उर्दू में लत कहते हैं, असल में अगर आप गौर करें तो ये एक सोचने वाला अमल है। इसको हम कह सकते हैं एक थॉट प्रोसेस है कि जिसके अंदर हम एक प्लेजर सीकिंग, किसी लज्जत की तलाश करते हैं या जिससे हमें काइंड ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलती है और फिर हम उसके आदी हो जाते हैं। दूसरे मानों में अगर मैं ये कहूँ कि जो एडिक्शन है ये एक मेंटल चैलेंज भी है, ठीक है, जिससे इंसान गुजरता है। और अगर अभी उस इंसान की जहनी ताकत का अमली मुजाहरा भी होता है कि वो उस पर किस तरह काबू पाता है। एडिक्शन कई तरह की हो सकती है जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया है। इसमें स्मोकिंग भी हो सकती है, गैम्बलिंग भी हो सकती है, सब्सटेंस एडिक्शन भी हो सकती है विच इज़ ड्रग एडिक्शन, फूड एडिक्शन, इवन शॉपिंग की भी एडिक्शन होती है। और अदरवाइज ऐसी कई एडिक्शन होती है, प्रोनोग्राफी है, और अगर आप बात करें तो मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल वो एडिक्शन है, और कोई किसी को चाय और कॉफ़ी की एडिक्शन है, कोई बर्गर खाना चाहता है। तो एक मतलब इसको एक और तरीके से ये भी कहा जा सकता है कि क्रॉनिक हेल्थ कंडीशन है, ठीक है ना, कि एक कंटिन्यूअस ख्वाहिश का पैदा होना जो इंसान को अपनी तरफ घसीटता है या अपनी तरफ बुलाता है। तो अगर आपकी जो मेंटल चैलेंज की मैंने बात की है तो आप फिर उसको काबू भी कर सकते हैं। अब कई एक्टिविटीज़ तो ऐसी हो सकती हैं, एंड मुमकिन है कि एडिक्शन जो आपके फ़ायदे में हो, मगर आम तौर पे एडिक्शंस जो है नेगेटिव उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, पॉजिटिविटी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो यहाँ पर जो सवाल हुआ कि मैं जनाब एडिक्ट हो गया हूँ स्टॉक का और आई एम गेटिंग इनटू लॉसेज एंड ऑल दैट, तो हमने सोचा इस पर बात करें। सब में पहले तो उन्हें ये समझाएं कि किसी भी चीज़ की एडिक्शन अच्छी नहीं है, चाहे वो स्टॉक एक्सचेंज हो। मगर एडिक्शन के बारे में अदरवाइज़ एक बात बताऊं कि एडिक्शन बेशक एक हेल्थ कंडीशन है, मगर इसकी ख़ास बात यह है कि इसके अंदर आपके पास बहुत सारे चांसेस हैं कि आप इसको रिकवर करें, रिलैप्स को प्रिवेंट करें, और एक्सपीरियंस से और अपने कोशिश से आप अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है जी, ये तो हो गई एडिक्शन के बारे में गुफ्तगू। अब चलते हैं जनाब हम अपनी अगली स्लाइड की तरफ। हमारी ट्रेडिंग में एडिक्शन कहाँ होती है? तो मैंने ये एक स्लाइड है जो ट्रेडिंग वर्सेस इन्वेस्टमेंट में मौजूद थी, वहाँ से शेयर की है। तो जनाब इसमें हमने दो किस्म की लोग बताए थे, एक ट्रेडर हैं और एक इन्वेस्टर है। एडिक्शन सिर्फ ट्रेडर कैटेगरी में पाई जाती है, इन्वेस्टर में नहीं पाई जाती, क्योंकि इन्वेस्टर जो है अपनी क्या कहना चाहिए, कैरेक्टरिस्टिक में थोड़ा सा शांत होता है, इत्मीनान होता है, उसमें उसकी कैफियत में इत्मीनान होता है। जबकि जो हमारा ट्रेडर होता है उसकी कैफियत में जल्दबाजी होती है, क्विक डिसीजंस होते हैं। तो इसलिए ये एक दोनों का बड़ा मेजर डिफरेंस है। तो बहरहाल एडिक्शन इन्वेस्टर में नहीं पाई जाती, ट्रेडर में पाई जाती। ट्रेडर की भी मैंने दो अक़साम आपको वहाँ पर डिफाइन की थी। एक मैंने कहा था कि जनाब स्विंग ट्रेडर, दूसरा मैंने कहा था शॉर्ट टर्म ट्रेडर। तो स्विंग ट्रेडर भी जो है उसको भी एडिक्शन से बाहर कर दें। स्विंग ट्रेडर में भी एडिक्शन ऑलमोस्ट ना होने के बराबर होती है, ठीक है ना। अब कौन बचा? अब जनाब बच गया सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट टर्म ट्रेडर। अब ये शॉर्ट टर्म ट्रेडर कौन सा है जिसकी हम बात कर रहे हैं? ये यकीनी तौर पे इंट्राडे ट्रेडर है। ये जो इंट्राडे ट्रेडर होता है ये आम तौर पे उसके अंदर ज़्यादा एडिक्शन के हवाले से सवाल हमें सुनने को मिलते हैं, ठीक है जी। तो अब आ जाते हैं हम कि क्या एडिक्शन हर इंट्राडे ट्रेडर को होती है? नहीं जनाब, हर इंट्राडे ट्रेडर को नहीं होती। ये उस वक्त होती है जब आप
मुकम्मल तौर पे तैयारी के साथ ना हो। मैंने इसमें ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग की जो दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो भी बताई हैं कि ट्रेडिंग में शॉर्ट टर्म प्राइस, टेक्निकल्स, वॉलीटैलिटी, प्रॉफिट एंड लॉस और फिर उसका शोर हंगामा हाउस का, ये तमाम चीज़ें उसमें शामिल होती हैं। तो यहाँ पर एडिक्शन होती है आम तौर पे, जो हम जिसको एडिक्शन कहते हैं वो यहाँ पे पाई जाती है। ठीक है जी। तो अब जनाब सवाल ये पैदा होता है कि पहला सवाल ये पैदा हो जाता है कि तो फिर हम इस पर काबू कैसे पाएं, क्या हम इस पर काबू पा सकते हैं या नहीं, ये सवाल पैदा हो जाता है। तो जनाब बिल्कुल काबू पा सकते हैं आप, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। चलते हैं अगली स्लाइड की तरफ, हाउ टू गेट आउट ऑफ एडिक्शन। ठीक है जी। सब में पहले किसी भी काम को दुरुस्त अगर करने जा रहे हैं तो सब में पहले तस्लीम कीजिए कि मैं ये काम गलत कर रहा हूं। जब तक एक्सेप्टेंस नहीं होगी तो उस बीमारी का इलाज भी नहीं हो सकता, उस मसले का सलूशन ढूंढा नहीं जा सकता। तो सब में पहले तो इस बात को बयान करना होगा या मानना होगा कि हाँ मुझे एडिक्शन है, आई हैव अ प्रॉब्लम। ठीक है जी। और उसके बगैर ये ठीक नहीं हो सकती जब तक आप मानेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उसके बाद दूसरा जो बात है, रिव्यू योर रीजन ऑफ फेलियर। भाई देखिए ना, एडिक्शन से परेशान क्यों हुए आप? इसलिए कि लॉस ट्रेड हुई। परेशानी सारी यही हुई ना कि जी लॉस ट्रेड हो गई। तो सब में पहले अनबायस्ड सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, ये बहुत ज़रूरी है। अनबायस्ड सेल्फ अकाउंटेबिलिटी के पहले आप ये, अगर आप जस्टिफाई करेंगे जिस तरह के आमतौर पे सोशल मीडिया पे होता है कि जनाब वो ऐसा हो गया था, उसने ये कर दिया, उसकी ये खबर आई थी मगर उसने माल उठा लिया, इसने माल गिरा दिया, उसने ये कर दिया, इसने वो कर दिया, उस और इसमें जब तक फंसे रहेंगे जब तक आप अपने बारे में बात नहीं कर सकेंगे, दूसरों पर इल्ज़ाम तराशियां करते रहेंगे। तो अनबायस ओपिनियन हो, अगर आपका सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करनी है तो उसके लिए आपको सब में पहले अपनी खामियां ढूंढनी है, अपनी गलतियां ढूंढनी है। उसने क्या किया, इसने क्या किया, इस पर बात नहीं होगी। ठीक है जी। उसके बाद हम लिस्ट बनाएंगे उन गलतियों की जो हमें उस सेल्फ अकाउंटेबिलिटी के जब प्रोसेस से हम गुजरेंगे तो वहाँ हमें अपनी गलतियाँ नज़र आएंगी यकीनी तौर पे। वो प्रोसेस होगा कैसे? वो प्रोसेस ऐसा होगा, क्या ट्रेडिंग प्लान था, नहीं था? अगर नहीं था तो सब कुछ ख़त्म हो गया। इससे बड़ी गलती क्या हो सकती है? जब कोई प्लान ही नहीं था तो फिर बर्बाद तो होना था, जिसके बारे में अक्सर मैंने कहा है कि अगर तुम्हारे पास कोई ट्रेडिंग प्लान नहीं है तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारे पास प्लान मौजूद है बर्बाद होने का। अगर तुम्हारे पास ट्रेडिंग प्लान नहीं है तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारे पास प्लान है बर्बाद होने का। तो अगर ट्रेडिंग प्लान नहीं है तो फिर तो बात ही ख़त्म हो गई। अब क्या गलतियां ढूंढेंगे? इतनी बड़ी गलती, इससे बड़ी गलती कोई हो नहीं सकती। उसके बाद थोड़ी देर के लिए समझ लें कि आपके पास ट्रेडिंग प्लान है और आपने कुछ सोचा था खरीदते हुए, कुछ फैसले किए थे, तो फिर उसमें देखिए कहाँ गलती हुई है। क्या सिलेक्शन ऑफ स्टॉक में गलती हो गई है? क्या उसके लिए आपके पास टेक्निकल एंट्रीज मौजूद थी कि किस में कहाँ एंटर होना है, कहाँ नहीं होना? सिलेक्शन ठीक था, नहीं था? और उसके बाद फिर जिस ट्रिगर पे एंटर होना था हुए, नहीं हुए? रिस्क मैनेजमेंट की, नहीं की? और अगर आपको अपनी गलतियां ढूंढनी है ना तो आसान तरीन चीज़ है कि अपने ट्रेडिंग जर्नल को देख लें। ट्रेडिंग जर्नल में तमाम गलतियां मिल जाती हैं। ठीक है जी। इसीलिए हमने हमेशा कहा है लर्न बिफोर यू अर्न। ठीक है जी। तो आसान तरीन तरीका, जर्नल को निकालें, ट्रेडिंग जर्नल को, और वहाँ अपनी गलतियाँ आपको साफ साफ नजर आ जाएंगी। ठीक है ना, कि आपके गोल्स क्या थे, आपके ट्रिगर्स क्या थे, कौन सी चीज़ आपको इसमें एंटर होने के लिए मोटिवेट कर रही थी। ठीक है ना। तो फिर अगर ये तमाम चीज़ें आप देख लें तो फिर आप कर सकते हैं। अब फर्ज कीजिए आपने वो चीज़ें देख ली, उसके बाद ऐसा लगता है कि यार इन गलतियों पे मैं काबू नहीं पा सकता, तो फिर आपको ज़रूरत है किसी प्रोफेशनल हेल्प की, कि आप किसी प्रोफेशनल के पास जाएं,
اس سے کہیں کہ یار میری ٹریڈنگ میں یہ غلطیاں ہو رہی ہیں, یہ مسئلے ہیں, میں کہاں غلطی کر رہا ہوں, پھر وہ آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. تو ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور بہترین ایک اور کام آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ جب آپ ایک بریک لے لیں ٹریڈنگ سے, ٹریڈنگ بند کریں اور اپنی اسکل انہانسمنٹ کریں, سیکھنے کے لیے کوشش کریں. اور اچھا, اب ایک اس میں ایک چوتھا پوائنٹ جو ہے ڈسٹریکٹ یور سیلف. اس میں کیا کرنا چاہیے کہ یہ فوری قدم ہے جو آپ کو اٹھانا ہوتا ہے. جب کوئی غلطی ہو گئی, ٹریڈنگ غلط ہو گئی, آپ نے زبردستی کی کوئی ٹریڈ کر لی, تو آپ کو چاہیے کہ فوری طور پہ اسکرین سے دور ہو جائیں, آلٹرنیٹیو ایکٹیویٹیز ڈھونڈیں. مطلب ٹریڈنگ سے ہٹ جائیں اور کچھ اور چیز کے بارے میں سوچیں. کسی سے فون پہ بات کر لیں, کوئی ویب سائٹ کھولیں, کوئی فن کر لیں, کوئی کامیڈی دیکھ لیں, کچھ اور کر لیں, کوئی اور بزنس کے بارے میں معلومات کریں. ٹریڈنگ سے باہر آ جائیں. جس ٹریڈنگ میں آپ کو پرابلم ہوئی ہے یا جس ٹریڈنگ میں آپ ایڈکشن فیل کرتے ہیں, اس سے دور ہو جائیں اس وقت کے. اگر ایسا کرتے ہیں, یہ پہلا اسٹیپ ہے جو آپ کو لے لینا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب یہ ہے ہاؤ ٹو کم بیک. اب ہم اس سے کم بیک کیسے کر سکتے ہیں. ایک تو یہ طریقہ ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ جی اس ایڈکشن سے نکلو اور ٹریڈنگ بند کر دو. جیسے کہ میرے ممبر نے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں ٹریڈنگ ہی ختم کر دوں, بند کر دوں میں. بے شک بند کریں آپ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اہل نہیں ہیں یا آپ نہیں کر پا رہے, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, تو بند کریں. مگر ایک مشورہ ضرور میں دوں گا کہ زندگی میں کوئی بھی کام اس وقت بند مت کیجیے جب آپ ہار کی شکل میں ہو, ناکامی کی شکل میں ہو, کیونکہ ایسی صورت میں وہ آپ کی جو زندگی ہوتی ہے اس پہ منفی اثر انداز ہوتی ہے, وہ منفی اثرات چھوڑ جاتی ہے. کئی دفعہ ناکامیوں کا ڈپریسو رزلٹ نکلتے ہیں, انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. تو میرا یہاں ریکمنڈیشن یہ ہوگی کہ اسٹرگل کریں, کنسسٹنٹ اپروچ رکھیں, اور جو اوپر ہم نے کہا کہ ریویو آف کریں ریزنس کو کہ فیلئر ہوا کیوں ہے, اور پھر ان کے کازز ڈھونڈنے کے بعد اسکل انہانسمنٹ کر کے اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. کیونکہ بینگ اے فیلئر ہیونگ ٹو مینی کانسیکوینسز. اگر آپ فیلئر بن کے مارکیٹ سے باہر نکلیں گے تو بہت سارے مسائل آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے, آپ کی ڈیسیشن میکنگ تباہ ہو جائے گی عام زندگی میں. تو ایسا مت کیجیے. تو اس سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو بہتر کریں, ان ایررز کو ختم کریں, تاکہ آپ کی ڈیلی لائف کا کانفیڈنس متاثر نہ ہو. ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد پھر بھلے اگر آپ کو چھوڑنی ہے ٹریڈنگ, ضرور چھوڑ دیں, مگر ناکام ہو کے باہر مت نکلیں, کیونکہ وہ آپ کی زندگی پہ کچھ ایسے مارک لگا دیتی ہے جو دھبے پھر دھلتے نہیں ہیں زندگی میں. ٹھیک ہے. اب ڈائیورسفیکیشن, اگلی سلائیڈ ہے ہماری ڈائیورسفیکیشن. تو جناب ایڈکشن ہے, اصل میں کیا ہے کہ یو ہیو ٹو ایگزاسٹ دی ایڈکشن. ایڈکشن موجود ہے, مجھے پتہ لگ گیا کہ میں ایڈکٹڈ ہوں ٹریڈنگ کے لیے. تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ زبردستی کی ٹریڈ کرتے ہیں. جیسے ابھی فیصلہ آ رہا تھا خان صاحب کی اہلی نااہلی کا, تو مجھ سے کسی نے سوال کیا کہ کیا کروں, شارٹ کر دوں. میں نے ان کو کہا کہ بھائی دیکھ سمجھ لیجئے گا, شارٹ از ناٹ این ایزی جاب. اور میں نے اللہ کا شکر ہے فوری طور پہ ایک پوسٹ بھی دے دی کہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, مارکیٹ کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں کریٹ کرے گی, یہ والیٹیلٹی کریٹ کرے گی مارکیٹ میں, والیٹیلٹی. میں نے فوری طور پہ دوران بریک یہ بات اپڈیٹ کر دی, اور اس کی وجہ یہی تھی کہ میں ایسا سمجھتا تھا. اب اگر آپ مجھے بتائیے جن لوگوں نے شارٹ کر دیا ایسی صورت میں, وہ کتنا برا پھنسے ہوں گے. ٹھیک ہے نا. تو اصل میں جس وقت ٹریڈ سمجھ نہیں آ رہی یا کوئی کنفیوژن دماغ میں موجود ہے, تو اس وقت زبردستی کی ٹریڈ نہیں کی جائے. اس زبردستی کی ٹریڈ سے بچنے کا بہترین سلوشن کیا ہے؟ ڈائیورسفیکیشن. بہترین سلوشن. وہ کیسے؟ وہ اس طرح کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ٹریڈ کر رہا ہوں, اور اس وقت مارکیٹ کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ کوئی سیکیور ٹریڈنگ اپرچونٹی نظر آ رہی ہو. اب چونکہ میں ٹریڈر ہوں اور فل ٹائم ٹریڈر ہوں, تو میرے اندر ایڈکشن ہونا فطری عمل ہے.
ایڈکشن کو میں یہاں نیگیٹو نہیں لے رہا ہوں, میں اس کو یہاں پر نارمل بیہیویئر سمجھ رہا ہوں, کیونکہ ایک پروفیشنل ٹریڈر میں ایڈکشن موجود رہے گی. ٹریڈنگ کی ایڈکشن کی نگیٹیوٹیز کو ہم نے کم کرنا ہے. اب سوال یہ کہ میں اس ایڈکشن کو لے کے نقصان اٹھا لیتا ہوں, اس سے مجھے بچنا ہے. تو اس بچنے کا طریقہ میں نے یہاں آپ کو بتا دیا کہ میں فوری طور پہ کہتا ہوں کہ اس وقت مارکیٹ جو ہے مجھے سیکیور ٹریڈ آفر نہیں کر رہی. اوکے فائن, تو میرے پاس ڈائیورسفائڈ سچویشن ہے. میرے پاس ایک اکاؤنٹ پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج میں ہے, تو میں فوری طور پہ دیکھتا ہوں کروڈ آئل, گولڈ میں, S&P 500 میں, نیسڈیک میں, ڈاؤ جونز میں کہاں پر اپرچونٹی ہے. اب دیکھیے نا, جب میں ڈائیورسفائڈ ہوا تو اب صرف پاکستان اسٹاک ایکسچینج نہیں بچا, میرے پاس اور بہت سے آپشن آ گئے. ایک میں نے اس میں ایک ادر ایونیو دکھایا ہے جو ایک ڈفرینٹ ڈائریکشن میں ہے, جس کو میں نے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کہا ہے. مطلب اگر کوئی ادر ایونیو بھی ہے, ضروری نہیں ہے کہ یہی ایونیو ہو پاکستان مرکنٹائل یا اسٹاک ایکسچینج, ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی اور ایونیو ہو. آئی ڈونٹ نو, مے بی آپ سوچیں گے ٹھیک ہے یار اس وقت مارکیٹیں اچھی نہیں ہیں, پراپرٹی گری ہوئی ہے, میں کوئی پراپرٹی لے لیتا ہوں, میں کوئی پلاٹ لے لیتا ہوں, ایز یو وش. ٹھیک ہے نا, اگر اس کے پیرامیٹرز آپ نے چیک کر لیے ہیں, اگر وہ اچھی ریٹرن آفر کرنے کی پوزیشن میں تو ٹھیک ہے, آپ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ میں جائیے. تو ڈائیورسفیکیشن ہونی چاہیے. اگر دماغ میں یہ بٹھا لیا کہ نہیں یار میں تو صرف اسٹاک کا ٹریڈر ہوں, بس میں نے آج ٹریڈ کرنی ہی کرنی ہے, ٹریڈ کیے بغیر میں آج نکلوں گا نہیں, تو تباہی آئے گی. اگر ڈائیورسفیکیشن ہے, آپ کے پاس اپرچونٹی موجود ہے, اور وہ کس طرح ہوگی کہ آپ کا مرکنٹائل ایکسچینج میں اکاؤنٹ ہونا چاہیے. آپ کے پاس پاسبلٹی ہو کہ اگر ایسی کوئی صورتحال آئی تو میں فوری طور پہ مرکنٹائل ایکسچینج کی طرف بھاگوں گا اور میں وہاں پہ دیکھوں گا اپرچونٹی کیا ہے. اگر میں پچھلے دنوں کی بات کروں کہ مارکیٹ میں جب ہمارے پاس 4-4, 5-5, 6-6 کروڑ کے والیوم چل رہے ہیں, تو اور مارکیٹ اگر زیادہ پوٹینشیل نہ بھی دے رہی ہو, ایون عدم استحکام ہمارے پاس کافی عرصے سے ہے, اور جب اتنے عرصے سے عدم استحکام ہے تو کیا اس عرصے میں کروڈ آئل ٹریڈ نہیں ہوا, کیا گولڈ ٹریڈ نہیں ہوا؟ تمام چیزیں ٹریڈ ہو رہی ہیں. آپ نے اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لی ہے. وداؤٹ ڈائیورسفیکیشن ایک ٹریڈر اسی طرح ہے جس طرح ایک ٹانگے کا, جو ٹانگا ہوتا ہے نا اس کا گھوڑا ہوتا ہے. آپ نے کبھی نوٹس کیا ہے کہ ٹانگے کا جو گھوڑا ہوتا ہے, بچپن میں مجھے یاد ہے کہ ہم ٹانگا دیکھتے تھے تو گھوڑے کے آنکھوں پر دونوں سائیڈ میں, رائٹ اور لیفٹ سائیڈ پر, ایک چمڑے کا لیدر کی کوئی چیز لگائی جاتی تھی, اور وہ صرف آگے دیکھ سکے, دائیں اور بائیں نہ دیکھے. دائیں اور بائیں اس کو موڑنے کے لیے کوچوان جو ہے آپریٹ کرتا تھا, اور اس کو صرف آگے دیکھنا ہوتا تھا. تو ڈائیورسفیکیشن کے بغیر ایک ٹریڈر بالکل اس ٹانگے کے گھوڑے جیسا ہے, جو گھوڑا صرف آگے دیکھتا ہے, ادھر اور ادھر نہیں دیکھ سکتا. ٹھیک ہے جی. تو اگر آپ کے پاس مرکنٹائل کا اکاؤنٹ ہے یا کوئی دوسری انویسٹمنٹ اپرچونٹیز کے لیے آپ نے آنکھیں کھلی رکھی ہوئی ہیں, تو پھر آپ اس گھوڑے کی طرح نہیں ہوں گے کہ بس سیدھا ہی جانا ہے, چاہے اسٹاک زمین بوس ہو رہا ہو یا اوپر جا رہا ہو, میں نے تو اسٹاک میں ہی ٹریڈ کرنی ہے. کتنے لوگ ہیں جو شارٹ نہیں کرتے. تو ہمارے پاس تو مختلف چیزیں ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی میں نے شارٹ نہیں کرنا. اگر انہیں شارٹ نہیں کرنا اور مارکیٹ اگر مندی کا شکار ہے پچھلے 1 مہینے سے, تو زبردستی کی ٹریڈیں کریں گے وہ. اگر وہ فل ٹائم ٹریڈر ہیں اور ایڈکٹیو ٹریڈر ہیں, کریں گے غلطی اور پھر نقصان اٹھائیں گے. تو ڈائیورسفیکیشن اتنی اہم چیز ہے. تو میرے دوستو, آج کی اس ویڈیو میں اہم ترین بات یہ تھی کہ ایڈکشن پر قابو کیسے پایا جائے. نمبر 1, ایڈکشن کو جانا اور سمجھا کیسے جائے, پھر اس کا سلوشن کیسے نکالا جائے. اور اگر آپ لوگ اپنے آپ کو ڈائیورسفائڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری جو ٹیم ہے وہ آپ کو مکمل ہیلپ کر سکتی ہے. نہ صرف یہ کہ آپ کو اس ڈائیورسفیکیشن کے لیے اکاؤنٹ کھول کے دے گی, آپ کو ٹریننگ بھی دے گی کہ آپ کو دوسرے ایونیوز میں کیسے ٹریڈ کرنا ہے, کس طرح کام کرنا ہے. آپ اپنی جو فل ٹائم ٹریڈنگ جو آپ کی شخصیت ہے اس کو برقرار رکھ سکتے ہیں, مگر تھوڑی سی محنت کے بعد. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی آپ کو. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے.
اپنے احباب کے ساتھ شیئر کیجیے اگر آپ کو لگتا ہے یہ کسی کے کام آ سکتی ہے. بہت شکریہ. دیے گئے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، یہ آپ کو پوری اسسٹنس پرووائڈ کریں گے. اللہ حافظ.